ناظرین مکرم السلام علیکم، میں ہوں آپ کا میزبان محمد عمر حیدر۔ جیسا کہ پچھلے ویڈیو میں اسٹوڈیو ان نے آفرز کا ذکر کیا، تو آج اسٹوڈیو ان آپ کے لیے لایا ہے پہلا آفر۔ جیسا کہ سب کے علم میں ہے کہ اللہ پاک نے انسان کو بہترین صلاحیتوں سے نوازا، انہی میں سے سب سے بہترین صلاحیت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمد و ثنا ہے۔ اسٹوڈیو ان پروموٹ کرے گا آپ کی صلاحیتوں کو۔ جو خواتین و حضرات نعت شریف پڑھنے کا شوق رکھتے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی ذریعہ معاش نہیں، ہم لائیں گے ان کی صلاحیتیں دنیا کے سامنے۔ تو ابھی اٹھائیے اپنا موبائل اور ریکارڈ کیجئے ایک استائی اور ایک انترا، اور بھیجئے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر 1 محرم سے 30 محرم تک۔ آپ کی بھیجی ہوئی ویڈیوز کو دیکھے گی ہماری اسٹوڈیو ان کی ٹیم اور منتخب کرے گی بہترین آوازوں کو، اور ریکارڈ کرے گی آپ کا آڈیو ویڈیو اور پبلش کرے گی اپنے چینل سے۔ جن احباب نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان سے گزارش ہے کہ اسٹوڈیو ان کا چینل سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آپ تک پہنچتی رہے ہماری آفرز اور نئی ویڈیوز۔ ہمارا اور آپ کا ساتھ صرف یہیں تک محدود نہیں، ہم جلد حاضر ہوں گے نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے میزبان محمد عمر حیدر اور اسٹوڈیو ان کی ٹیم کو، اور دیکھتے رہیے ہمارا چینل اسٹوڈیو ان۔ والسلام۔